أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے بے شک ہم نے قرآن کریم کو اتارا ہے لیلۃ القدر میں اور کیا آپ جانتے ہیں کہ لیلۃ القدر کیا ہے لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بہتر ہے اترتے ہیں فرشتے اور حضرت جبرائیل اس رات میں اپنے پروردگار کے حکم سے ہر کام کو انجام دینے کے لیے سلامتی ہے یہ رات یہاں تک کہ فجر طلوع ہو جائے یہ سورۃ القدر ہے نزول کے اعتبار سے مکی ہے اس میں 5 آیتیں اس سورت کا شان نزول یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے درمیان یہ بات رکھی کہ بنی اسرائیل میں ایک عبادت گزار شخص تھا جس نے بستی چھوڑ دی تھی اور ایک ویران جزیرے پر جا کر کے اس نے اللہ کی عبادت کی اللہ تعالیٰ نے اس کے گزر بسر کے لیے وہاں انار کے درخت اگائے اور دریائے شور یعنی سمندر کے نمکین پانی کے بیچ میں جزیرے میں میٹھے پانی کا چشمہ جاری کیا اب وہ شخص انار کھاتا تھا اور پانی پیتا تھا اپنی ضرورتیں پوری کرتا تھا اور اللہ کی عبادت میں لگا رہتا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی 500 برس تک اور پلک جھپکنے کے برابر بھی نافرمانی نہیں کی 500 برس تک عبادت کی اور گناہ نام کا کوئی عمل کوئی کام اس نے نہیں کیا صحابہ کے نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سن چکے تھے کہ حضور نے فرمایا عمار امتی ما بین 60 و 70 میری امت کی عمر 60-70 سال اب ظاہر بات ہے کہ اللہ کا وہ بندہ بنی اسرائیل کا عبادت گزار شخص جس نے سمندر میں ایک جزیرے پر 500 برس تک اللہ کی عبادت کی تو صحابہ کرام سوچنے لگے تو ہماری تو کل عمر 60-70 سال ہم اگر پچھلے عبادت گزار اللہ کے نیک بندوں کی نیکی میں برابری کرنا چاہیں تو ناممکن ہے ظاہر بات ہے 60-70 سال کی عمر میں اگر مان لیا جائے کہ سب کو اللہ نے 70 سال کی عمر دی تو 15 سال تو جو ہے بچپنے کا غیر مکلف ہونے کا زمانہ گزرتا ہے 70 میں سے اگر 15 سال نکالے جائیں تو 55 سال بچتے اب یہ 55 سال ایسے ہیں کہ اس میں تقریباً ایک تہائی ہم کو اللہ نے 24 گھنٹہ دیا ہے 24 گھنٹے میں ہم کتنا سوتے ایک تہائی 8 گھنٹہ ہمارا سونے میں گزرتا ہے
कुछ सोने से पहले और कुछ सोने के बाद फ्रेश होने में एक तिहाई वक्त गुजर जाता है। गोया 55 साल में से हमारा तकरीबन 18 साल सोने में गुजर जाता है। आप 55 में से आप 18 साल निकालें तो कितना बचा? बोलो ना, 55 में से आप 18 निकालें, 15 निकालें तो कितना बचेगा? 40 बचेगा। और उसके बाद 3 निकालेंगे तो 37 साल बचा। अभी काम धंधा बाकी है। मालेगांव शहर है, पावर लूम है, आदमी 12 घंटा, दिन का कारीगर 12 घंटा और रात का कारीगर 12 घंटा। अब जाहिर बात है जो 37 साल बचे हैं इसमें से आधा अगर निकालते हैं, आधा कितना होगा? 18.5 साल। 18.5 साल अगर 37 साल में से निकाले तो बचा कितना? 18.5 साल बचा। अब 18.5 साल जो बचा है इसमें शादी भी है, ब्याह भी है, डॉक्टर के यहां जाना भी है, रिश्तेदारों के यहां आना जाना है, ये दुनिया में सारी जिंदगी की मसरूफियत इसमें है 18.5 साल में। अब अगर आधा इसमें से हम लोग दीगर मसरूफियात के लिए निकाल देते हैं तो 9.25 साल बचते। और ये 9.25 साल जो बचे इसमें हम पूरा वक्त इबादत में नहीं गुजारते। आज की मिसाल आप ले लो, सुबह उठने के बाद से रात तो सोने तक आपने कितनी देर अल्लाह की इबादत की? फजर की नमाज के लिए जो आए, घर से निकले मस्जिद आए, मस्जिद से निकले घर गए, आधा घंटा। हर नमाज के लिए आप आधा घंटा पकड़ लो, इसके अलावा कोई इबादत की आपने? तो गोया हम 24 घंटे में से 2.5 घंटा अल्लाह की इबादत करते हैं। साहबे किराम सोचने लगे कि हमारी कुल जिंदगी 60-70 साल की और उसमें दुनिया भर के झमेले, सोना भी है, खाना भी है, कमाना भी है और दीगर जरूरियात की तकमील भी है, ले दे करके जो बचेगा 2-5 साल हम अल्लाह की इबादत में गुजारते हैं। एक तरफ हम हैं जिन्होंने 70 साल में से 5 साल का अरसा, ज्यादा से ज्यादा 5 साल अल्लाह की इबादत में गुजारा और बाकी सामने जो वो शख्स जो बनी इसराइल का है उसने 500 साल अल्लाह की इबादत की। हम अगर बराबरी करना चाहें तो नामुमकिन है। अगर हम 70 का 70 साल अल्लाह की इबादत में गुजारे तो भी कहां 500 साल और कहां 70 साल। ऐसे कई वाकयात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबे किराम ने तस्करा किया कि अल्लाह के रसूल हम तो इबादत में, नेकियों में उनकी बराबरी कर ही नहीं सकते। सहाबे किराम को एहसास था इबादत की कमी का, अजर सवाब की कमी का, तो हुजूर से तस्करा किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बारगाह में सहाबे किराम के दर्द को, एहसास को रखा। जब अल्लाह की बारगाह में फरियाद की गई कि आपने मेरी उम्मत को 60-70 साल की उम्र दी है और पिछली उम्मतों में जो लोग थे उनको हजार हजार साल की उम्र दी गई, 9-9 साल तक उनको अल्लाह ने जिंदगी दी, 900 साल। अब जाहिर बात है
हमारी उनकी बराबरी नहीं हो सकती। तो ये बात बज़ाहिर इंसाफ के खिलाफ है और अल्लाह पाक ना इंसाफी नहीं करते। तो अल्लाह पाक ने हम लोगों की उम्र कम होने की वजह से अजर व सवाब बढ़ाने का फैसला किया। पिछली उम्मतों पर एक वक्त की नमाज फर्ज थी या दो वक्त की नमाज फर्ज थी, अल्लाह ने इस उम्मत पर पांच वक्त की नमाजें फर्ज की और अजर बेशुमार बेपना रखा। पिछली उम्मतों पर एक रोजा फर्ज था, अल्लाह पाक ने इस उम्मत पर पूरे रमजानुल मुबारक के रोजे फर्ज किए। और हदीसे पाक में आता है कि एक फर्ज नमाज और एक फर्ज रोजे का अजर सवाब इतना है कि अगर कोई शख्स फर्ज रोजा छोड़ दे और उसके बाद सारी जिंदगी रोजा रखे तो इस फर्ज रोजे पर अल्लाह जो अजर देंगे ये जिंदगी भर रोजा रखना उसकी बराबरी नहीं कर सकता। अल्लाह ने इतना अजर देने का फैसला किया। उन्हीं अल्लाह पाक की दादो दहिश में नवाजिश में एक लैलतुल कद्र भी है। अल्लाह पाक ने यह सूरत नाजिल फरमाई, यह सूरत नाजिल फरमाई कि हमने कुरान करीम को लैलतुल कद्र में नाजिल किया। पूरा कुरान पाक लौहे महफूज से बैतुल इज्जत में, आसमान दुनिया पर एक मकाम है जिसको बैतुल इज्जत कहा जाता है, अल्लाह पाक ने शब कद्र में पूरा कुरान पाक लौहे महफूज से बैतुल इज्जत में उतारा और फिर बैतुल इज्जत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जैसी जरूरत रही जैसा मौका रहा अल्लाह पाक ने एक सूरत चंद आयतें इस तरह नाजिल करते रहे और 23 साल के अरसे में पूरा कुरान पाक आसमान दुनिया से बैतुल इज्जत से जमीन पर आया। अल्लाह पाक ने पूरा कुरान इस दुनिया में जमीन पर एक साथ नहीं उतारा, 23 साल में उतारा, लेकिन लौहे महफूज से बैतुल इज्जत पर अल्लाह पाक ने पूरा कुरान पाक लैलतुल कद्र में उतारा, रमजानुल मुबारक में उतारा। और फिर पूछते हैं वमा अदरा का मा लैलतुल कद्र, आपने जाना भी कि लैलतुल कद्र क्या है? मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह पाक इस रात की अजमत, इस रात की शौकत बताने के लिए यह बात जिक्र की कि इंसान इस रात की गहराई तक, इसके अजर सवाब और इसकी खूबियों तक नहीं पहुंच सकता। यह तो अल्लाह ही जानता है कि लैलतुल कद्र क्या है। हमको समझाने के लिए एक बात कही, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि लैलतुल कद्र हजार महीनों से बेहतर है। यानी अगर कोई शख्स हजार महीना मुसलसल अल्लाह की इबादत करे, हजार महीना 24 घंटा अल्लाह की इबादत में गुजारे, हजार महीनों के होते हैं 83 साल 4 महीने। अगर कोई शख्स 83 साल 4 महीना मुसलसल अल्लाह की इबादत करता रहे तो उसको जो अजर सवाब मिलेगा, एक लैलतुल कद्र अगर उसे मिल गई और उसने इस रात में अल्लाह की इबादत कर ली तो अल्लाह पाक उसको 83 साल 4 महीनों से ज्यादा इबादत करने से ज्यादा अजर व सवाब देंगे। अब ये अल्लाह की अता व बख्शिश है, मर्जी का मालिक है वो। एक रात इबादत करने पर अगर वो 83 साल 4 महीना इबादत करने का अजर व सवाब देना चाहे तो कोई रोक सकता है और कोई अल्लाह से पूछ सकता है कि ऐसा क्यों? अल्लाह अपनी मर्जी का मालिक है। अल्लाह अगर चाहे तो इबादत पर नहीं गुनाहों पर भी सवाब दे सकता है, यहां तक उसको इख्तियार है, कोई अल्लाह से पूछने वाला नहीं।
اب آپ حساب لگاؤ کہ اگر کسی شخص نے زندگی میں 10 شب قدر پالی، رمضان میں آتی ہے، اور مفسرین نے لکھا ہے کہ قرآن کریم لیلۃ القدر میں اتارا گیا ہے اور لیلۃ القدر رمضان المبارک میں ہوتی ہے، تو ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ دن میں روزہ رکھتے ہیں اور سورج غروب ہونے کے بعد مغرب کی نماز پڑھتے ہیں، رمضان میں پڑھتے نا، کوئی ایسا بھی ہے جو مغرب کی نماز نہیں پڑھتا، عشاء کی نماز نہیں پڑھتا، ایسے لوگ مل جائیں گے جو تراوی نہیں پڑھتے، فجر کی نماز نہیں پڑھتے یا قضا کر کے پڑھتے، ایسے لوگ مل جائیں گے، لیکن اس رات میں عبادت ہو جاتی ہے، جیسے مغرب کی نماز پڑھ لی وہ بھی ایک عبادت ہے، عشاء کی نماز پڑھ لی وہ بھی ایک عبادت ہے، تراوی پڑھ لی وہ بھی ایک عبادت ہے، تو صبح صادق ہونے تک یہ رات رہتی ہے اور آدمی عبادت کرتا ہے، اور ساری رات عبادت کرے اس پر آج یہ اجر ملے گا، ایسا نہیں ہے. اس لیے ہم میں کا ہر شخص جب لیلۃ القدر میں مغرب کی نماز، عشاء کی نماز پڑھ لیتا ہے، تراوی میں قرآن پاک پڑھ لیتا ہے یا سن لیتا ہے یا سنا دیتا ہے، تو اس کو لیلۃ القدر مل جاتی ہے. اب اگر کسی کو 10 راتیں مل گئی، 10 راتیں مل گئی، تو اس نے تقریباً 830 سال سے زیادہ زمانہ اللہ کی عبادت میں گزارا. ظاہر بات ہے 83 سال کے 830 سال ہوں گے، اور 4 مہینہ سال کا ایک تہائی حصہ ہوتا ہے، سال کا ایک تہائی حصہ، گویا اس نے 830 سال سے زیادہ زمانہ اللہ کی عبادت میں گزارا. اس کو 20 شب قدر ملی، اس کو دگنا کر لو، 30 شب قدر ملی، اس کو تگنا کر لو. اللہ نے اتنا نوازا اس امت کو، اتنا نوازا کہ اب ظاہر بات ہے اللہ نے اگر اتنا نواز دیا، اس کے بعد بھی اگر ہم ان کی برابری نہ کر سکے تو ہم سے زیادہ محروم شخص کون ہوگا؟ یہ اللہ کی عطا و بخشش ہے. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو بے پناہ نوازا ہے. جو عبادت ہے وہ عبادت ہے، اور جس کو ہم عبادت نہیں سمجھتے اگر وہ کام ہم سنت کے مطابق کریں تو وہ بھی عبادت ہے، سنت کے مطابق کریں تو وہ بھی عبادت ہے. حتیٰ کہ پیشاب پاخانہ کوئی عبادت نہیں سمجھتا اس کو، لیکن اگر سنت کے مطابق آدمی بیت الخلاء میں گیا، سنت کے مطابق بیٹھا اور سنت کے مطابق فارغ ہو کر کے باہر نکلا، داخل ہونے کی دعا داخل ہونے سے پہلے پڑھ لی اور فارغ ہونے کے بعد باہر نکل کر کے فارغ ہونے کی دعا پڑھ لی، تو یہ عمل بھی اس کا عبادت میں شمار ہو. تو اللہ پاک اس طرح اس امت کو نوازتے، اور اسی طرح حضور نے فرمایا کہ کوئی تکلیف دہ چیز راستے سے ہٹا دینا بھی عبادت ہے. پچھلی امتوں کو اللہ نے یہ نہیں دیا تھا، اس امت کو اللہ نے یہ موقع دیا. ماں باپ کو محبت کی نظر سے آدمی دیکھ لے، اللہ پاک مقبول حج عمرے کا ثواب دیں گے. کسی نابینا کو آپ نے ہاتھ پکڑ کر راستہ پار قرار دیا، اللہ اس پر بھی اجر دیں گے. ماں باپ کی اطاعت و فرما برداری کی، اللہ اس پر بھی اجر دیں گے. بیوی بچوں کی پرورش اور پرداخت کے لیے آدمی کما رہا ہے حلال طریقے سے، اللہ اس پر بھی اجر دیں گے. یعنی آپ اگر دیکھو گے بے شمار چیزیں ہیں جس پر اللہ اجر دیں گے. اس امت کو اللہ نے اتنا نوازا صرف صحابہ کرام کے اس احساس پر کہ اس اللہ کے بندے نے 500 برس تک اللہ کی عبادت کی، ہماری تو عمر بھی اتنی نہیں، کیسے کریں گے؟ اللہ نے محروم نہیں رکھا، ورنہ کل قیامت کے دن کہہ سکتے تھے کہ اے اللہ اس نے 500 سال کی عبادت کی ہے، میری تو زندگی 50 سال تھی، میں کہاں 500 سال عبادت کرتا، آپ نے مجھے موقع ہی نہیں دیا.
آپ نے مجھے موقع ہی نہیں دیا تو میں کیسے اس کی برابری کرتا. اللہ پاک نے انتظام کر دیا, فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ لیلۃ القدر یعنی شب قدر ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. اور اس رات کی دوسری خوبی بیان کی, تنزل الملائکت والروح فیہا, فرشتے اور حضرت جبرائیل اس رات میں اترتے ہیں, بِإِذْنِ رَبِّهِمْ اپنے پروردگار کے حکم سے, من کل امر, ہر کام کو انجام دینے کے لیے. سال میں ایک رات ایسی آتی ہے جس میں ہر بندے کے متعلق اور اس دنیا میں کیا ہونے والا ہے اللہ پاک کی طرف سے وہ ساری تفصیلات فرشتوں کو دے دی جاتی. یہ فرشتے زمین پر آتے ہیں شب قدر میں اور سال بھر میں جتنا جو کچھ ہونے والا ہے اس کے انتظامات فرشتے کر دیتے. ہر کام کی انجام دہی کے لیے فرشتے شب قدر میں آتے ہیں اور اللہ کے حکم سے ان تمام سال بھر کے امور کی انجام دہی کے انتظامات کر دیتے. سلامن, تیسری خوبی ذکر کی کہ یہ رات سراسر سلامتی والی رات ہے, امن و امان والی رات ہے. اس رات میں کوئی شر نہیں ہے, ایک مطلب پوری رات خیر اور بھلائی ہے. دوسرا مطلب کہ اہل ایمان اس رات میں شیطان کے شر سے محفوظ رہتے. اور تیسری بات کہ فرشتے جب زمین پر آتے ہیں تو سب سے سلام کرتے, ہر اہل ایمان سے سلام کرتے. ہر وہ شخص جو عبادت میں مشغول ہو فرشتے آتے ہیں اس سے سلام کرتے. یا چوتھا مطلب کہ فرشتے آپس میں ایک دوسرے کو اس رات کی بھلائی اور خوبی کے متعلق بتاتے ہیں, ایک دوسرے کو سلام کرتے. اور یہ رات فجر طلوع ہونے تک رہتی, یعنی صبح صادق تک رہتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس امت پر جہاں بے شمار انعامات نازل کیے انہی انعامات میں سے اور نوازشات میں سے یہ شب قدر بھی ہے, کہ اگر کوئی شخص ایک رات اللہ کی عبادت میں گزار دے تو گویا اس کو 83 سال 4 ماہ سے زیادہ عبادت کرنے کا اجر و ثواب اللہ عطا کرے گا. گھر میں بہو بن کر آنے والی لڑکی کا مقام و مرتبہ گھر میں رہنے والے بیٹے یا بیٹیوں کے برابر ہونا چاہیے یا ان سے کم؟ برابر ہونا چاہیے. بیٹی بیٹی ہوتی ہے, چاہے اپنی بیٹی ہو یا پرائے کی بیٹی ہو, بیٹی بیٹی ہوتی ہے. تو جو سلوک اپنی بیٹی کے ساتھ ماں باپ کرتے ہیں وہی سلوک بہو کے ساتھ بھی کرنا چاہیے, یہ انصاف کا تقاضا ہے. عام طور پر اس میں کوتاہی ہوتی ہے کہ بیٹی کو کچھ اور مقام و مرتبہ دیا جاتا ہے اور بہو کو کچھ اور. بہو کو تو نوکرانی سمجھا جاتا ہے نا, اکثر گھروں میں ایسا ہوتا ہے اور بہت زیادہ ان کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے. پاور بل زیادہ آنے پر گھر کا میٹر بنانا کیسا ہے؟ ناجائز ہے. آپ پاور کم استعمال کرو, 4 لائٹ لگانے کی ضرورت نہیں, 1 لائٹ لگاؤ. 2-2 3-3 فریج رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, 1 بھی مت رکھو, تازہ بتازہ لاؤ اور کھاؤ. سمجھ رہے ہو, رات رات بھر لائٹ جلتا رہتا ہے تو بل تو زیادہ آئے گا نا. بجلی کم استعمال کرو, میٹر بنانا جائز نہیں ہے. میں دعا کرتا ہوں مجھے رونا نہیں آتا, کوئی عمل بتائیے یا وظیفہ کہ میں دعا مانگتے ہی رونے لگوں. مشق کرنی پڑے گی اور کیفیت بنانی پڑے گی, فوراً کیفیت نہیں بنتی. اللہ تعالیٰ کے قادر مطلق ہونے کا اور اپنے آپ کو عاجز بے بس بے کس سمجھنے کا, تہی داما اور بے سہارا سمجھنے کا احساس ہوگا, رونا آئے گا. ایک لڑکی نے نکاح کیا اور طلاق کا حق اپنے پاس رکھی ہے,
یہ صحیح ہے کیا؟ صحیح ہے. اگر کوئی عورت نکاح کرے اور شوہر سے کہے کہ میں تمہارے ساتھ اس شرط پر نکاح کرتی ہوں کہ طلاق دینے کا حق مجھ کو ہوگا اور میں جو طلاق دوں گی وہ آپ کی طرف سے رہے گی, شوہر نے اگر اس کو اختیار دے دیا تو بیوی کو طلاق دینے کا اختیار رہے گا. نیکی کا احسان جتانے سے کیا نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں؟ ضائع ہو جاتی. آپ نے کسی کے اوپر احسان کیا, کوئی بھلائی کی, کوئی مدد کی اور پھر وہ آپ نے جتلا دیا تو یہ نیکی ضائع ہو گئی. مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے قرآن کریم تلاوت کرتے وقت سجدہ آ جائے اور ہم نے ان کی روح کو ایصال ثواب بھیج دیا بغیر سجدہ کیے ہوئے تو کیا مرحوم تک ثواب پہنچ جائے گا؟ یہ سجدہ کر یا سجدہ کر کے ثواب بھیجنا ضروری ہے. آپ سجدہ کر لے, چاہے آگے کر لے چاہے پیچھے کر لے, یہ آپ پر واجب ہے, آپ کو کرنا ہے. شہید سیدھا جنت میں جائے گا, کسی کو پریشان کیا ہے, کسی کے ساتھ غلط کیا ہے تو بھی سیدھا جنت میں جائے گا. جائے گا کیا؟ دیکھو ایک ہے حقوق اللہ اور ایک ہے حقوق العباد. اس طرح کی جو فضیلت کی روایتیں آتی ہیں یہ فضیلت کی روایتیں, اللہ تعالیٰ اپنی نافرمانی معاف کر سکتا ہے اور اس نے کہا ہے شہید کے لیے یہ بات تو اللہ کی طرف سے جو اللہ کا حق ضائع کیا گیا اللہ معاف کر دیں گے, لیکن بندوں کا حق باقی رہے گا اور شہید سے بھی وصول کیا جائے گا. کیا یہ بات حدیث سے ثابت ہے کہ جب ہم قبر پر جائیں تو صرف چاروں کل اور دعا کر کے آ جائیں اور سورہ یاسین وغیرہ دور جا کر کے پڑھیں؟ کیا یہ حدیث سے ثابت ہے؟ ایسا ثابت نہیں ہے. آپ وہاں چاروں کل کے علاوہ, آیت الکرسی کے علاوہ جو بھی پڑھنا چاہیں قرآن کریم کی سورت یا آیت پڑھ سکتے ہیں. عیسائی, یہودی اور دیگر ادیان کے لوگ اپنی عبادت گاہوں میں جو اشارے اور رسومات کرتے ہیں, مثلا ہاتھوں کا اشارہ وغیرہ, ہمارا ان چیزوں کا مذاق میں یا انجانے میں کرنا کیسا ہوگا؟ درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے عیسائیوں اور یہودیوں کو اپنے پیغمبروں کے ذریعے عبادت کا جو طریقہ دیا تھا اگر وہی طریقہ وہ لوگ انجام دے رہے ہیں, اپنا کر چل رہے ہیں اور آپ ان کی نقل کریں اور مذاق بنائیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی عبادت اور احکام کا مذاق ہے اور بہت سنگین بات ہے. ایمان کے ضائع ہونے کا اندیشہ ہے. پوری دنیا میں چار شکل کے لوگ ہیں. نوح علیہ السلام کے بیٹے حام سے گورے لوگ, نوح علیہ السلام کے دوسرے بیٹے سام سے عرب سانولے لوگ, نوح علیہ السلام کے تیسرے بیٹے یافس سے کالے لوگ. تو یہ چین کے لوگ کس کی نسل سے؟ معلومات لانی پڑے گی. ایک شخص اپنے چھوٹے بچے کو لے کر ایک نکاح کی تقریب میں مسجد گیا اور مسجد کے اندرونی حصے میں دروازے کے پاس کونے میں بیٹھ گیا. بچہ بہت چھوٹا تھا, پیشاب کر دیا. نکاح ہو گیا, نکلتے وقت تو اس شخص کو پتا چلا کہ بچے نے پیشاب کر دیا ہے. وہ گھبرا کر گھر چلا گیا, اس جگہ کو صاف بھی نہیں کیا. اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اب اسے کیا کرنا چاہیے؟ ظاہر بات ہے وہ جگہ ناپاک ہو گئی ہے. اور جس شخص کو معلوم تھا کہ یہ جگہ بچے کے پیشاب کرنے سے ناپاک ہو گئی, اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس جگہ کو خود پاک کرے, ورنہ کم سے کم جو وہاں مؤذن ہے, خادم ہے یا صفائی کے لیے کوئی دوسرا شخص مقرر ہے اس کو بتا کر کے اور اس جگہ کو پاک کروائے, ورنہ اس جگہ جو شخص نماز پڑھے گا اس کی نماز نہیں ہوگی اور گناہ اس شخص کو ملے گا جس کو معلوم تھا اور اس نے بتایا نہیں اور پاک کیا نہیں. ایک اجتماع سے واپسی پر منماڑ میں عشاء کی نماز مالیگاؤں کے ساتھیوں نے جماعت بنا کر کے پڑھی. مجمع اچھا خاصا تھا. ایک ساتھی نے نماز پڑھائی, پہلی رکعت میں آواز سے قرات ہوئی, دوسری رکعت میں بھول کر امام نے قرات نہیں کی اور نماز پوری ہونے پر سجدہ سا وہ بھی نہیں کیا تو نماز ہوگی یا نہیں؟ نماز نہیں ہوگی, اس لیے کہ فرض چھوٹ گئے. کیا چھوٹا ہے؟ فرض چھوٹا ہے. اگر واجب چھوٹتا
تو سجدہ سہو کرنے سے نماز ہو جاتی. میں اپنے پسندیدہ شخص سے شادی کرنا چاہتا ہوں مگر گھر والے منع کرتے ہیں اور اس کے سخت مخالف ہیں, کوئی عمل بتائیے. اللہ سے دعا کرو, اگر محبت میں واقعی خلوص اور سچائی ہوگی تو اللہ رشتہ بنا بھی سکتا ہے. یہ اسی کے قبضے قدرت میں. جوڑا کون بناتا ہے؟ اللہ بناتا ہے. اور آپ اللہ سے اگر خلوص کے ساتھ مانگو گے تو پسندیدہ شخص کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے. وضو کر کے مسجد, وضو کرنے کے بعد ناخن یا بال وغیرہ کاٹیں تو وضو ٹوٹ جاتا ہے کیا؟ نہیں ٹوٹتا ہے, وضو رہتا ہے. غسل کرنے کے ساتھ ساتھ وضو بھی ہو جاتا ہے کیا؟ ہو جاتا ہے. آدمی جب غسل کرتا ہے تو ظاہر بات ہے اعضائے وضو یعنی پورا چہرہ, پیشانی کے بال سے تھوڑی کے نیچے تک, ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک دھلتا ہے یا نہیں دھلتا ہے, اور کوہنی سمیت دونوں ہاتھ اور ٹخنوں سمیت دونوں پیر دھلتے ہیں یا نہیں دھلتے؟ دھلتے. اور سر پر مسے کا حکم ہے, ہم تو پورے سر پر پانی بہا لیے, وضو ہو جاتا ہے. لیکن وضو کی نیت نہیں کی ہوگی تو وضو کا ثواب نہیں ملے گا, وضو ہو جائے گا. ایل ایل بی کرنا کیسا ہے؟ جائز ہے. وکیل بننے کے بعد آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ مظلوم کا اور حقدار کا مقدمہ لڑیں, چوروں کا, قاتلوں کا, زانیوں کا, اور جوا سٹا اور شراب بیچنے والوں کا. آپ نے اگر وکالت کی تو جو کمائی آپ کی ہے وہ آپ کے لیے جائز نہیں. ایل ایل بی کر سکتے لیکن مظلوموں کا, حقدار لوگوں کا مقدمہ لڑنے کا, گنہگاروں کا نہیں. زید کو ایک لڑکی پسند آ گئی, زید کو ایک لڑکی پسند آ گئی ہے. زید لڑکی کو کہتا ہے کہ تیرے شوہر کا کسی دوسری خاتون کا چکر ہے, اور اس طرح جھوٹ فساد بول کر کے اس عورت کو شوہر سے ناراض کر کے طلاق دلوا دیا, اور زید اچھا بن کے خود اس لڑکی سے دھوکے سے نکاح کر لیا, تو جنت میں وہ لڑکی زید کے نکاح میں رہے گی کیا؟ اگر اس کے نکاح میں آ گئی ہے تو جنت میں ساتھ میں رہے گی, لیکن اس نے جو حرکت کی ہے کہ اچھا بھلا گھر کسی کا برباد کیا, میاں بیوی کے درمیان جھوٹ فساد بول کر کے جھگڑا ڈالا اور ان کا گھر خراب کر دیا, رشتہ توڑوا دیا, اس کا گناہ ہوگا. ایک لڑکے نے نکاح کیا, اس کی بیوی کا انتقال ہو گیا, اس نے دوسرا نکاح کیا, نیت یہ تھی کہ صرف ضرورت پوری کرنے کے لیے نکاح کر رہا ہوں, تو ضرورت والی لڑکی جنت میں اس کے نکاح میں رہے گی کیا؟ رہے گی. شادی ضرورت پوری کرنے کے لیے کی جاتی ہے نا, گڑیا بنا کر اس کو سجا کے تھوڑی رکھنے کے لیے آدمی نکاح کر. میاں بیوی ایک دوسرے کی ضرورت ہے. حاجی حج کے لیے اور عمرہ کرنے والا عمرے کے لیے جاتے ہیں تو کچھ لوگ ان سے کہتے ہیں کہ وہاں کی کوئی چیز پتھر وغیرہ اپنے ساتھ مت لانا. کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ مدینے کا پودینہ لا کر اپنے یہاں کھیت میں لگا لیا جائے, تو کیا لا سکتے ہیں؟ کیا لا سکتے یعنی پودینہ لا سکتے ہیں, باقی پتھر اور مٹی وغیرہ نہیں لانا چاہیے. اس وقت کاروباری حالات بہت زیادہ خراب ہیں, کیا شہر میں جاری بینک کو لون والا کاروباری نظام اس کی ایک وجہ ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے. اللہ پاک نے سود اور بیاز کو ختم کرنے کا اعلان کیا ہے, یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات, کہ اللہ تعالی سودی معاملات کو مٹاتا ہے, ختم کرتا ہے, صدقات کو اللہ پاک بڑھاتا ہے. آج شہر میں بہت سارے لوگ بینک سے سی سی کر کے لون لیتے ہیں اور کاروبار کرتے ہیں, ایسے لوگ کبھی پنپ نہیں پائیں گے, اللہ ان کے کاروبار کو ختم کر دے گا. اللہ نے اعلان کیا ہے, کچھ سارے لوگ لون لے لیتے سودی اور بیاج کا معاملہ کرتے ہیں,
اللہ نے مٹانے کا فیصلہ کیا. اگر کوئی شخص حضور کی خواب میں زیارت کرے تو وہ صحابی ہے یا نہیں؟ نہیں صحابی نہیں. صحابی بننے کے لیے اپنی زندگی میں ایمان کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا یا آپ کی آواز سننا یا آپ کی مجلس میں شریک ہونا صحابی بناتا ہے. اس کے بغیر آدمی صحابی نہیں بنے گا. مرنے کے بعد جو خواب میں حضور کی زیارت کرتے ہیں وہ صحابی نہیں ہے. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا معنی کیا ہے؟ امر بالمعروف کا معنی بھلائی کا حکم دینا, خیر اور بھلائی کا حکم دینا, اللہ کی نافرمانی اور گناہوں سے روکنا. امر بالمعروف بھلائی کا حکم دینا, نہی عن المنکر اللہ کی نافرمانی سے روکنا. حافظہ تیز کرنے کے لیے کون سا عمل کرنا چاہیے؟ باوضو رہنے کی عادت ڈالو اور درود پاک کی کثرت کرو, انشاءاللہ حافظہ تیز ہو جائے گا. اگر زید نے پہلی رکعت میں سورۃ الناس پڑھ لیا تو دوسری رکعت میں کیا پڑھے؟ کوئی دوسری سورت پڑھ لے, نماز ہو جائے گی. لیکن فرض نماز میں جان بوجھ کر کے خلاف ترتیب پڑھنا مکروہ ہے. کیا انسان اور جنوں کا بھی نکاح ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ انسان اگر کسی جنیہ سے یا کوئی جن کسی انسان سے نکاح کرنا چاہے تو وہ بھی مکلف مخلوق ہے, یہ بھی مکلف مخلوق ہے. ایجاب و قبول ہوگا, مہر ہوگا, دو گواہ رہیں گے تو نکاح ہوگا, اور ایسا ہو نہیں پاتا. ایسا ہو نہیں پاتا. کبھی سنے ایسا نہیں ہو پاتا. دو گواہ ضروری ہیں اور دو گواہ ملتے نہیں ان کو. جن انسان کی شکل میں آ کر نکاح کرتے ہیں کیا پھر بچے پیدا ہوتے ہیں؟ ہاں ان کے یہاں بھی بچے پیدا ہوتے ہیں. جیسے انسانوں میں بچے پیدا ہوتے ہیں ایسے ہی ان کے یہاں بھی بچے پیدا ہوتے ہیں. محلے کی مسجد سے جامع مسجد کا ثواب 5 گنا زیادہ ہے. یہ صرف جمعہ کی نماز کے لیے ہے یا پھر 5 نمازوں کے لیے؟ علماء کی 2 جماعت ہیں. ایک جماعت کہتی ہے کہ یہ ثواب صرف جمعہ کی نماز کے لیے, اور دوسری جماعت یہ کہتی ہے کہ 5 نمازوں کے لیے. تو ہم کو اجر و ثواب لینا ہے, اس لیے 5 نمازوں پر انشاءاللہ ملے گا. اللہ سے یہ امید رکھنا چاہیے. جمعہ میں دونوں خطبوں کے درمیان ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا کیسا ہے؟ جائز ہے, درست ہے, کر سکتے. نماز کے بعد مانگی جانے والی دعائیں اخلاقی اور معاشی اور خانگی زندگی کے اعتبار سے بہت ساری دعائیں ہیں. عربی کی دعائیں ہیں, وہ آپ کو نہ یاد ہو آپ اردو میں جو مانگنا چاہو مانگو. زید اپنی پھوپھی زاد بہن کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہے, گھر والے انکار کر رہے ہیں. زید کے گھر والے انکار کر رہے ہیں, اور الحمدللہ اس کا اس لڑکی کے ساتھ کوئی ناجائز تعلق بھی نہیں ہے. تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ گھر والوں کو پٹانا چاہیے اور اللہ سے دعا کرنا چاہیے. استخارہ کرنے کی دعا اور اس کا طریقہ کیا ہے؟ استخارے کی دعا ہے جو حدیث پاک میں آتی ہے, اسے یاد کرنا چاہیے ہر مسلمان کو, اور اپنے تمام کاموں کے لیے اللہ سے استخارہ کرنا چاہیے. گناہ کے کام کے لیے استخارہ نہیں ہے, گناہ کے کام کے لیے استخارہ نہیں ہے. فرض عبادتوں کے لیے استخارہ نہیں ہے. جو مباح کام ہے ان کے لیے استخارہ ہے, کہ جن کاموں کا کرنا یا نہ کرنا مرضی کی بات ہے. اب ہم اللہ سے استخارے میں خیر مانگتے ہیں کہ اللہ اس میں میرے لیے کرنے میں خیر ہو تو وہ مجھے عطا کر دے, نہ کرنے میں خیر ہو تو مجھے وہ عطا کر دے. اور استخارے کی دعا ہے کہ اللہ میں آپ سے خیر مانگتا ہوں. بعلم کا, آپ کے علم سے, آپ جانتے ہیں میں نہیں جانتا. فلاں لڑکی سے نکاح کرنا میرے لیے بہتر ہے نہیں, بھلائی اور خیر ہے نہیں, مجھے نہیں معلوم, لیکن آپ کو معلوم ہے. فلاں کاروبار کرنا میرے لیے بہتر ہے نہیں ہے, آپ جانتے ہیں میں نہیں جانتا.
फलां सफर करना मेरे लिए बेहतर है नहीं है, आप जानते हैं मैं नहीं जानता। तो इतने जितने मुबाह काम हैं जिनको करना ना करना अपनी मर्जी की बात है, इख्तियार है, उस ताल्लुक से अल्लाह से इस्तिखारा किया जाता है। वह अस्तकदिरू का बेकुदरती का, और आपकी कुदरत के जरिए मैं इस काम के करने पर आपसे कुदरत चाहता हूं। वह असअलू का मिन फजलिकल अजीम, और आपसे मैं आप अल्लाह आपसे मैं फजल अजीम मांगता हूं। और फिर उसके बाद यह है कि अल्लाह अगर ये काम मेरे लिए बेहतर हो तो मुकद्दर फरमा दे, आसान कर दे, और अगर इसमें मेरे लिए भलाई ना हो तो जो करना मेरे लिए भला हो मुझको वहां पहुंचा दे। दीन की इशाअत का तरीका क्या है? दीन की इशाअत का तरीका दावत व तबलीग है। दीन की इशाअत का तरीका शरीयत और सुन्नत पर अमल करना है। लोग आपको देखेंगे तो अल्लाह ने अपने दीन में वो बात रखी है, हुजूर की सुन्नत में अल्लाह ने वो कशिश रखी है कि गैर ईमान वाला भी देखता है तो मुतासिर हो जाता है। अत्तुहूर व शत्रुल ईमान, इस हदीस का क्या मतलब है? तुहूर कहते हैं पाकी को और शत्र कहते हैं आधे को, हाफ। शत्रुल ईमान पाकी आधा ईमान है, इसलिए नापाक नहीं रहना चाहिए और बावजू रहने की आदत डालना चाहिए। ताकतवर मोमिन कमजोर मोमिन से बेहतर है, किस एतबार से? रूहानी और जिस्मानी एतबार से, दोनों एतबार से। बीमार आदमी होता है वो बेचारा रुकू सजदा नहीं कर पाता। आप देखो साइड से कुर्सी रखी रहती है, कुछ कमजोर बीमार होते हैं वो बेचारे या तो खड़े नहीं हो पाते या खड़े हो जाते हैं तो रुकू सजदा नहीं कर पाते। बीमार आदमी है, कमजोर आदमी है, उसके लिए इबादतें मुश्किल हो जाती, और ताकतवर शख्स है तो सब इबादतें कर सकता है, रोजा भी रख सकता है, नफल इबादत भी कर सकता है, इसी तरह तिलावत भी कर सकता है, जिक्र भी कर सकता है, अल्लाह के रास्ते में दावत व तबलीग के लिए भी जा सकता है। कमजोर के लिए मसला रहता है। क्या मामू की नवासी से शादी कर सकते हैं? मैं आपसे पूछता हूं, मामू की बेटी से आप शादी कर सकते हैं? बोलो ना, कर सकते कि नहीं कर सकते? तो उसकी बेटी से भी आप निकाह कर सकते। जिस औरत से हमारा निकाह हो सकता है उस औरत की बेटी से, पोती से, नवासी से हम निकाह कर सकते।